الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم ومكروا اور انہوں نے تدبیر کی ومکر اللہ اور اللہ تعالی نے بھی تدبیر کی واللہ خیر الماکرین اور اللہ تعالی بہترین تدبیر کرنے والا ہے اذ قال الله يا عيسى اني متوفيك ورافعك الي جبکہ اللہ تعالی نے فرمایا اے عیسیٰ یقیناً میں آپ کو پورا پورا لے لینے والا اور اپنی طرف اٹھانے والا ومطهرك من الذين كفروا اور کافروں سے آپ کو پاک کر دینے والا وجاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ اور ان لوگوں کو جو آپ کی پیروی کرے کافروں کے اوپر کرنے والا ہوں قیامت کے دن تک ثم الی مرجعکم پھر میری ہی طرف تمہارا لوٹنا ہے فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ پھر میں تمہارے درمیان قیامت کے دن ان باتوں کے سلسلے میں فیصلہ کروں گا جن کے سلسلے میں تم اختلاف کرتے ہو فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ جہاں تک ان لوگوں کی بات ہے جنہوں نے کفر کیا تو میں انہیں دنیا اور آخرت میں سخت سزا دوں گا وما لهم من ناصرین اور ان کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات اور رہے وہ لوگ جو ایمان لے آئیں اور اچھے اعمال کریں فیوفیہم اجورہم تو اللہ تعالی انہیں ان کا اجر پورا دے گا واللہ لا يحب الظالمین اور اللہ ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا ہے یہ ذکر اور کتاب کی باتیں ہیں جو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھ رہے ہیں ذلک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم یہ آیات اور ذکر حکیم کی وہ باتیں ہیں جن کی تلاوت ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کر رہے ہیں سورہ آل عمران کی 54 نمبر سے 58 نمبر تک کی آیات کا ترجمہ کیا گیا اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں
یہودیوں کی پلاننگ اور ان کی خفیہ تدبیر کا ذکر فرمایا ہے، اور پھر اس تدبیر کے مقابلے میں اللہ تعالی نے اپنی تدبیر کا ذکر کیا اور یہ فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی نے باخبر کر دیا کہ انہیں اللہ تعالی اپنی طرف اٹھا لے گا۔ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ، انہوں نے خفیہ تدبیر کی، یہ کون لوگ ہیں؟ تو یہ یہود تھے کہ جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف سازش کی اور ان کی دعوت کو کچلنے کے لیے ان سے دشمنی کی اور شام پر رومیوں کی طرف سے متعین حاکم کے یہاں ان کے خلاف شکایت پہنچائی اور اس سے مطالبہ کیا کہ اس شخص کو کیفر کردار تک پہنچا دیا جائے، سولی پر چڑھا دیا جائے۔ یہ ان کی طرف سے تدبیر تھی اور خفیہ سازش تھی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف انہوں نے کی۔ اللہ تعالی نے اس کے برعکس اپنی تدبیر کی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی نے بحفاظت آسمان کی طرف اٹھا لیا۔ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اللہ تعالی بہترین تدبیر کرنے والا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ اللہ سے بڑھ کر تدبیر کرنے والا کون ہو سکتا ہے۔ یہاں مکر کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اور مکر کا ایک مفہوم اردو زبان میں اور دوسرا مفہوم عربی زبان میں، عربی زبان میں مکر کا مفہوم ہے خفیہ تدبیر۔ یہ خفیہ تدبیر اچھی بھی ہو سکتی ہے اور بری بھی ہو سکتی ہے، برے مقصد کے لیے ہو بری ہوگی اور نیک اور اچھے مقصد کے لیے ہو تو اچھی ہوگی، اس لیے اللہ کی طرف اس کی نسبت میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آگے تفصیل بیان فرمایا اور کہا کہ قال اللہ یا عیسیٰ، جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے عیسیٰ انی متوفیکا، میں آپ کو پورا پورا لینے والا ہوں۔ توفا، یہ توفا کا مطلب ہے پورا لے لینا، اور یہ پورا لینا اس وقت ہوگا جبکہ جسم اور روح دونوں کے ساتھ لینا ہو، اس لیے علماء یہ کہتے ہیں کہ یہاں لینے سے مراد اٹھانا، اس لیے بعض علماء نے کہا کہ متوفیکا ودافعکا دونوں کا مطلب ایک ہی ہے کہ ہم آپ کو آسمان کی طرف اپنی طرف اٹھا لیں گے۔ امام قتادہ اور بعض دوسرے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہاں تقدیم ہے، پہلے رافعکا کا معنی ہے، یعنی ہم آپ کو اٹھا لیں گے اور پھر آپ کو دوبارہ بھیجیں گے اور پھر آپ کو طبعی موت آئے گی، ان کی بنیاد پر آپ کو موت نہیں آئے گی اور ان کی سازش کامیاب ہونے والی نہیں ہے۔ تو یہ جو بات اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہی گئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے، یہ اس وقت کہی گئی جبکہ یہودیوں کی سازش کے نتیجے میں یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا جائے گا۔ اس سلسلے کی جو تفصیلات تفاسیر کی کتابوں میں آئی ہے وہ زیادہ تر اسرائیلیات سے ماخوذ ہے، اس لیے ان پر مکمل طور پر اعتماد تو نہیں کیا جا سکتا۔ مختلف قسم کی روایات اس سلسلے میں آئی ہے، بعض روایتوں میں یہ بات آئی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک بڑا دشمن یہودیوں میں سے تھا کہ جس نے سب سے زیادہ بڑھ کر ان کے خلاف سازش کی اور وقت کے حاکم کو ورغلایا، اللہ تعالیٰ نے اسی کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں تبدیل کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اوپر اٹھا لیے گئے اور اس شخص کو سولی پر چڑھا دیا گیا۔ ایک دوسری بات اس سلسلے میں یہ آئی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑنے کے لیے آپ کے حوالیین میں سے ایک شخص کو بڑی رقم دی گئی، رشوت کے طور پر، جس حواری نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ غداری کی تھی، اللہ تعالیٰ نے اسی حواری کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں کر دیا اور اس کو سولی پر چڑھا دیا گیا۔ اور یہ بات بھی آئی ہے کہ
خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریین میں سے لوگوں سے پوچھا تھا کون ہے جو میری شکل میں ہو جانا پسند کرے گا اور میری جگہ پر شہید ہو جانا پسند کرے گا. تو ایک حواری نے اپنے آپ کو قربانی کے لیے پیش کیا. تو جو بات بھی ہو برحال بنیادی طور پر جو بات یہاں ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ فرمایا کہ میں آپ کو اٹھا لوں گا اور آپ کو ان کے ہاتھوں سے موت نہیں ملے گی بلکہ طبعی موت ملے گی اس وقت جب کہ آپ علیہ السلام اس دنیا میں دوبارہ تشریف لائیں گے. اللہ تعالیٰ نے آگے کہا وَطَحْتِيرُوا كَبِرَ الَّذِينَ كَفَرُوا اور کافروں کی طرف سے ہم آپ کو بالکل پاک اور صاف کر دیں گے. مطلب یہ ہے کہ آپ کے سلسلے میں جو الزامات ہیں ان الزامات سے ہم آپ کو بری اور صاف کر دیں گے. یہودی جو الزامات لگا رہے ہیں کہ آپ نعوذ باللہ ولد الزنا ہے ہم اس سے بھی آپ کو پاک اور صاف کر دیں گے. اور عیسائیوں کی طرف سے جو باتیں کہی جا رہی ہیں کہ آپ اللہ کے بیٹے ہیں وغیرہ ان کی بھی صفائی ہو جائے گی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے. اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ بھی فرمایا کہ آپ کے جو پیروکار ہوں گے وہ قیامت تک کے لیے کافروں پر غالب رہنے والے ہیں, میں ان کو غالب کر دوں گا. اب یہ پیروکار کون ہیں؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو حقیقی حواری تھے وہ مراد ہیں یا کوئی بھی پیروی کرنے والے؟ تو پیروی کرنے والے مسلمان بھی ہوں گے اور مسلمانوں کے لیے یہاں بشارت ہے کہ وہ کافروں پر غالب رہیں گے. تو یہ بات تو حقیقت ہے. اور ایک بات اس سلسلے میں یہ کہی گئی کہ نہیں مطلق طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف نسبت رکھنے والوں کو ان کے دشمن یہود کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ غالب رکھے گا, وہ ہمیشہ یہودیوں پر غالب رہیں گے. اور ایک بات یہ بھی کہی گئی کہ نہیں یہ جو غلبے کی بات کہی گئی ہے وہ دوسرے ادوار میں رہے یا نہ رہے, عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا میں دوبارہ تشریف لائیں گے اس وقت ان کے ماننے والوں کو غلبہ ملے گا. اور اس وقت سوائے اسلام کے اور توحید کے اور حقیقی دین کے کچھ بھی نہیں رہ جائے گا. اللہ نے آگے فرمایا کہ پھر میری طرف لوٹنا اور پھر قیامت کے دن اختلافی معاملات کے سلسلے میں فیصلہ کروں گا. اختلافی معاملات کے سلسلے میں فیصلہ تو دلائل کی بنیاد پر اس دنیا میں بھی ہو جانے والا ہے اور ہوتا رہتا ہے, لیکن یہ عزد ہے, ہردرمی ہے اور شبہات کی بنیاد پر جینے کے سارے حقیقی فیصلہ عملی فیصلہ قیامت کے دن ہونے والا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کرے گا. ظاہر سی بات ہے اس طرح یہود و نصارہ کے اختلافی معاملات میں اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ کرے گا, اسی طرح اس امت کے اختلافی معاملات میں بھی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فیصلہ کرنے والا ہے. اب وہ فیصلہ کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو لوگ کفر کریں گے ان کو سخت سزا ملے گی, دنیا میں بھی ملے گی اور آخرت میں بھی ملے گی, اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہود کی تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو مختلف ادوار میں اللہ نے ان پر عذاب نازل کیا, ان پر ایسے لوگوں کو مسلط کیا جو ان کو ذلیل کرے, یہ دنیا میں ان کے لیے سخت سزا ہے اور آخرت میں ظاہر سی بات ہے کہ ان کو سخت سزا ملنے والی ہے. اور اللہ نے کہا کہ جو لوگ ایمان لے اور اچھے اعمال کریں ان کو ان کا اجر پورا پورا ملے گا. ظاہر سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر میں کسی قسم کی کمی نہیں کی جائے گی بلکہ اللہ تعالیٰ بڑھا کر دے گا. اور اللہ نے کہا کہ اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا ہے, گویا کہ اس میں پیغام اس بات کی طرف ہے کہ ایمان اور عمل صالح کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ ان کی حفاظت کی جائے اور شرک وغیرہ سے بچا جائے. اگر شرک کی مصیبت آ گئی تو پھر ایمان اور عمل صالح کچھ بھی کام آنے والا نہیں ہوگا. کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہ یہ کتاب کی باتیں ہیں اور ذکر حکیم کی باتیں ہیں جو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں. گویا کہ کہہ رہا یہ ہے کہ جو باتیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں کہی جا رہی ہے وہ ٹھیک ٹھیک وہی باتیں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی جا رہی ہے. اس سے ہٹ کر جو باتیں ہیں وہ سب غلط ہیں اور لوگوں کی طرف سے گڑ دی گئی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر تھے, پیغمبر کی حیثیت سے انہوں نے ذمہ داری ادا کی, لوگوں نے ان کے خلاف سازش کی, اللہ نے ان کی سازش کو ناکام کر دیا اور اللہ نے ان کو آسمان پر اٹھا لیا. یہاں ان لوگوں کی بھی تردید ہو جاتی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھایا گیا, پھر ان کے ایک حواری نے ان کو چٹان کے نیچے دفن کیا اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ زندہ ہوئے, لوگوں کی نگاہوں میں آئے اور پھر آسمان کی طرف وہ اٹھ گئے. اس طرح سے یہ عقیدہ پالا گیا کہ
حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو سولی پر چڑھائے گئے وہ کفارے کے طور پر تھا. ظاہر سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس قسم کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ کے نہ بیٹے تھے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, نہ ان کو کفارے کے طور پر اللہ نے سولی پر چڑھوایا. وہ ایک رسول تھے, ایک پیغمبر تھے, نبی تھے. نبی کی ذمہ داری انہوں نے ادا کی, رسول کی ذمہ داری ادا کی انہوں نے. اس کی بنیاد پر ان کے خلاف سازش ہوئی, اللہ نے دشمنوں کی سازش کو ناکام کرتے ہوئے ان کو آسمان پر اٹھا لیا. اللہ سے دعا ہے کہ جو باتیں آئی ہیں اسے استفادے کی توفیق فرمائے. آمین.